पाकिस्तान के अंदर सियासी तब्दीलियों की अफवाहों को यकसर मुस्तरद कर दिया गया है। पाकिस्तान ने दो आलमी ताकतों के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखने में मिसाल कायम की है। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान को भी वाज़ेह पैगाम जारी कर दिया है। पाकिस्तान पर दुनिया के किसी मुल्क ने भी सवालात नहीं उठाए। भारतीय सेना के रिटायर्ड मेजर जनरल ने मोदी सरकार की ईंट से ईंट बजा दी। भारतीय तालिब इल्मों ने इंडिया की फॉरेन पॉलिसी को तार तार कर दिया है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ फहद हमदानी, आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहते हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर आजकल बैरूनी दौरे पे हैं। उन्होंने वहाँ पर सुहेल वड़ाइच जो नामी ग्रामी सहाफ़ी हैं, पाकिस्तान के सहाफ़ी हैं, उनसे बात करते हुए बहुत सारी बातें की हैं। उन्होंने इंडिया के मुतालिक बात की है, तालिबान के मुतालिक बात की है, अफ़गान तालिबान ख़ुसूसन, और उसके अलावा जनाब अंदरूनी जो सियासत है, पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत के अंदर बड़ी गर्मा गर्म कुछ अफवाहें फैली हुई थी, उनको भी उन्होंने रद्द कर दिया है, या उनको कुछ को सपोर्ट किया है, रद्द किया है। उन्होंने कुछ मशवरे दिए हैं, उस पर हम रोशनी डालते हैं। ये बड़ी अहम खबर है। और इसके अलावा इंडिया से कुछ खबरें हम शामिल करेंगे। इंडिया में एक मेजर जनरल हैं यश मोर के नाम से, उन्होंने जनाब कुछ बयान दिया है मोदी सरकार के ख़िलाफ़, और वो बयान उनका सामने रखेंगे, उस खबर को हम कवर करेंगे। और वो जो बयान है वो बड़ा वायरल हुआ पड़ा है, और वो राइटर ने भी उसको जारी किया है, BBC वर्ल्ड ने भी उसको रेफरेंस के तौर पे उसको यूज़ किया हुआ है, और उस पर हम रोशनी डालेंगे। और उसके अलावा जनाब भारतीय जो कुछ स्टूडेंट्स हैं, भारतीय एक स्टूडेंट्स का एक गैंग पकड़ा गया है ऑस्ट्रेलिया में, और ये बहुत बड़ी हजीमत है इंडिया के लिए, बहुत बड़ी हजीमत है। ये खबर आपके सामने रखेंगे। ये बहुत बड़ा बम गिरा है इंडिया के ऊपर, इंडिया की इज़्ज़त पे, इंडिया की फ़ॉरेन पॉलिसी पे। और जिस तरह इस खबर को हम आखिर में हम कवर करेंगे, और ये आपने वीडियो लाजमी एंड तक देखनी है, ये खबर आप सबके लिए है। अच्छा, हम जनाब अपनी मेन खबर की तरफ वापस आते हैं। पाकिस्तान से हम जिसका शुरुआत करने लगे हैं, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर जनाब आजकल ब्रसल्स गए हुए हैं। ब्रसल्स में उन्होंने एक मीडिया पाकिस्तानी कम्युनिटी से उन्होंने खिताब किया है। पाकिस्तानी कम्युनिटी ने उनके लिए, उनके एजाज़ में एक जनाब तकरीब का एहतमाम किया है। उन्होंने जो बातें की हैं वो आपके सामने रखते हैं। उन्होंने कहा कि ब्रसल्स में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से दी गई तकरीब के मौके पर सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच से गुफ्तगू में आर्मी चीफ ने कहा है कि तब्दीली के बारे में अफवाहें सरासर झूठ हैं। ये अफवाहें फैलाने वाले हुकूमत और मुक़्तदिरा दोनों के मुखालिफ हैं। तब्दीली आपको थोड़ा सा हम आगाह कर देते हैं कि कौन सी तब्दीली है। सदारती निज़ाम की तब्दीली है। जनाब आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को जनाब सदर पाकिस्तान बनाया जा रहा है। मोहसिन नकवी को वज़ीर आज़म बनाया जा रहा है। उसके अलावा इस तरह की जनाब बहुत सारी तब्दीलियों के बारे में जनाब वो अफवाहें फैली हुई थी, वो सारी की सारी अब ख़त्म हो चुकी हैं। वो सारी जनाब वो जो फ़ज़ा जो है ना, वो अब बिल्कुल वो बैठ गई है। अब आगे बढ़ते हैं। फील्ड मार्शल ने तब्दीली की अफवाहों को यकसर मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने कहा है कि खुदा ने उन्हें इस मुल्क का मुहाफ़िज़ बनाया, इसके अलावा किसी ओहदे की ख्वाहिश नहीं है, मतलब कि वो सदर नहीं बनना चाहते। एक सवाल पर आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि सियासी मसालिहत सच्चे दिल से माफ़ी मांगने से मुमकिन है। अब ये उन्होंने डायरेक्ट इशारा दिया है जनाब इमरान खान को कि आप अगर सियासी मसलिहत की तरफ आना चाहते हैं, आपने जो कुछ किया है आप सच्चे दिल से माफ़ी मांगें, कौम से माफ़ी मांगें। आपने जो जुर्म किया है उसका आप अजाला सच्चे दिल से माफ़ी मांगने से आप कर सकते हैं। मतलब यह है कि कुछ बर्फ़ पिघलती नज़र आ रही है। आर्मी चीफ ने सियासी मसालिहत पर गुफ्तगू के दौरान तख्लीक़ आदम से मुताल्लिक़ कुरानी आयात का हवाला देते हुए कहा है कि तख्लीक़ आदम के बाद इब्लीस के सिवा सब ने आदम को खुदा का हुक्म समझकर कबूल किया। माफ़ी मांगने वाले फ़रिश्ते रहे और माफ़ी ना मांगने वाला शैतान बन गया। ये बाकायदा तौर पर उन्होंने बिल्कुल ठीक बात की है। खारजा पॉलिसी के बारे में इज़हार ख्याल करते हुए फील्ड मार्शल का कहना था कि पाकिस्तान को चीन और अमेरिका से ताल्लुकात में तवाज़ुन बरकरार रखने का तवील तजर्बा है। एक दोस्त के लिए दूसरे दोस्त को कुर्बान नहीं करेंगे। ये भी बड़ा अहम तरीन बयान है। उसके अंदर सुहेल वड़ैच साहब के साथ उन्होंने जो गुफ्तगू की है। आर्मी चीफ ने मज़ीद कहा कि सदर ट्रंप की अमन की ख्वाहिश जेन्युइन है, इसलिए नोबेल अमन का इनाम के लिए नामजद करने में पहलगी है। बाकी दुनिया सदर ट्रंप को नोबेल अमन इनाम के लिए नामजद करने में पाकिस्तान की पैरवी कर रही है। ये इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान ने ही इस अमन इनाम की जनाब वो जो है पहल की है डोनाल्ड ट्रंप के लिए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने भारत को खबरदार किया कि भारत प्रॉक्सीज़ के ज़रिए पाकिस्तान के अमन को तबाह कर रहा है, और उनका कहना था कि अफ़गान हुकूमत तालिबान को पाकिस्तान में धकेलने की पॉलिसी बंद करे। एक एक पाकिस्तानी के खून का बदला लेना हम पर वाजिब है। अब ये जनाब ये ऑल इंक्लूसिव ये न्यूज़ है।
اس کے اندر ہر ایک جناب اس کو فرنٹ کو جناب ٹارگٹ کیا گیا ہے، اس کے متعلق بات کی گئی ہے۔ فیلڈ مارشل کئی گھنٹے کھڑے رہ کر پاکستانیوں سے ملتے رہے۔ آرمی چیف برسلز کی ایونٹ میں کئی گھنٹے کھڑے ہو کر دور دور سے آنے والے پاکستانیوں سے ملتے رہے، جبکہ اس موقع پر آرمی چیف کو مشورہ بھی دیا گیا کہ ایک ساتھ اتنے لوگوں سے ملنا بد انتظامی پیدا کرے گا، جس پر انہوں نے کہا ہے کہ لوگ دور دور سے آئے ہوئے ہیں، ان کا دل کیسے توڑا جا سکتا ہے۔ جب تک آخری پاکستانی آرمی چیف سے ہاتھ ملا کر رخصت نہیں ہوا وہ کھڑے رہے۔ یہ بہت بڑا بیان ہے اس دورے میں، اور یہ جو انہوں نے جو بیانات دیے ہیں اس کے اندر بہت سارے اس کے اندر راز چھپے ہوئے ہیں پاکستان کی اندرونی پالیسیز کے متعلق اور بیرونی جو محاذ ہیں، خاص کر طالبان ہے یا انڈیا ہے، جو باقی جو فرنٹس ہیں اس کے متعلق ہے، یا ڈونلڈ ٹرمپ ہے۔ اچھا آگے بڑھتے ہیں، اب انڈیا کا رخ کرتے ہیں۔ انڈیا کی طرف سے جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، آپ کو ہم نے شروع میں جناب انٹروڈکشن میں ہم نے آپ سے کہا تھا کہ جو یش مور ہیں، ان کے جو میجر جنرل ریٹائرڈ ہیں انڈیا کے، انہوں نے کوئی بیان دیا ہے بھارت کے متعلق۔ پاکستان پر دنیا کے کسی ملک نے سوالات نہیں اٹھائے، سابق بھارتی میجر جنرل نے مودی کو آئینہ دکھا دیا۔ اب یہ اس خبر کی جو رائٹر نے اس خبر کو جناب وہ کیا ہے، کوٹ کیا ہے، آپ اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں۔ بھارتی ریٹائرڈ میجر جنرل مور نے مودی سرکار کو آئینہ دکھایا۔ انہوں نے بھارت کی پالیسیوں اور آپریشن سندور میں بھارتی میڈیا کے منفی کردار کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ یش مور نے کہا کہ پاک بھارت جنگ کے بعد پاکستان آرمی چیف اور پاکستانی فوج کا وقار مزید بڑھ گیا۔ پاکستانی آرمی چیف کو تو ٹرمپ نے بھی دعوت دی اور پاکستان پر دنیا کے کسی ملک نے سوالات نہیں اٹھائے۔ انہوں نے مودی سرکار سے سوال کیا کہ بھارت کب تک پڑوسیوں کے ساتھ جنگی کیفیت میں رہ سکتا ہے۔ یش مور نے کہا کہ پاک بھارت جنگ کے دوران بھارتی میڈیا نے انتہائی منفی کردار ادا کیا، کھلے عام جھوٹ بولے اور کسی نے انہیں روکا تک نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارتی میڈیا نے اسلام آباد پہنچنے اور کراچی کو آگ لگانے جیسے جھوٹے دعوے کیے۔ کسی نے دیکھا کہ جنگ کے دوران ہمارے نام نہاد سیلیبریٹیز اور یوٹیوبرز نے کیسی زبان استعمال کی ہے۔ سیلیبریٹیز ہیں، یوٹیوبرز ہیں، میڈیا ہے، جو انہوں نے زبان استعمال کی ہے، جو انہوں نے جناب کہا تھا کہ وہ اسلام آباد پر قبضہ ہو چکا ہے، کراچی کی پورٹ قاسم جناب اس کو اڑا دیا گیا ہے اور لاہور میں کوئی سمندر نکل آیا ہے، اور اس طرح کی جو خبریں سامنے آئی ہیں ساری دنیا نے دیکھا ہے۔ انڈیا کے اندر سے پھر یہ خبریں سامنے آنا لگ گئے، ان کی تنقید کا سامنا اٹھانا پڑا ہے ان کو، جو مودی میڈیا ہے۔ اچھا انہوں نے مزید کیا کہا، ان کا کہنا تھا کہ بھارتی میڈیا نے اسلام آباد پہنچنے اور کراچی کو آگ لگانے جیسے جو دعوے کیے ہیں اس کی حقیقت بھی ساری دنیا نے دیکھ لی ہے۔ یش مور نے مزید کہا کہ پاک بھارت جنگ میں بھارتی میڈیا نے جو کچھ دکھایا وہ محض کچرا تھا، جس سے میڈیا نے خود کو واہیات ثابت کیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، اب اس سے بڑے سخت الفاظ ہم یوز نہیں کرنا چاہتے، اب یہ یش مور نے جناب خود استعمال کر دیے۔ یہ انڈیا کے اپنے میجر جنرل ریٹائرڈ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاک بھارت جنگ کے دوران بھارتی میڈیا اور سوشل میڈیا کو کوئی نہیں دیکھ رہا تھا اور بھارتی میڈیا کے منفی کردار کے باعث ان خبروں پر کوئی یقین کرنے کو تیار بھی نہیں تھا۔ اب یہ اتنا بڑا بیان انہوں نے دے دیا ہے۔ اس سے پہلے کافی سارے اور بھارتی جرنیل ہیں، انہوں نے بھی اس طرح کے بیانات دیے ہوئے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، وہ ہم نے شروع میں آپ سے کہا تھا کہ پاکستان جو آسٹریلیا اس میں بھارتی اسٹوڈنٹس پر مشتمل ایک گینگ پکڑا گیا ہے آسٹریلیا میں۔ وہ گینگ کیا ہے، اس نے وہاں پر کون کون سی واردات کی ہیں اور وہاں پہ اس نے جناب جو گول کھلائے ہیں انڈیا کو، اس کی تفصیلات ہم آپ کے سامنے رکھنے لگے ہیں۔ آسٹریلوی میڈیا نے بھارتی طالب علموں کا چوری کی وارداتوں میں بڑے پیمانے پر ملوث ہونے کا انکشاف کر دیا ہے۔ آسٹریلوی میڈیا نے رپورٹ میں بتایا کہ بھارتی طالب علموں نے آسٹریلیا میں 5 ماہ کے دوران $10 ملین سے زیادہ کی چوریاں کی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق پولیس نے بھارتی طلباء اور عارضی ویزوں پر رہائش پذیر 19 افراد پر مشتمل ایک منظم گروہ کو گرفتار کیا ہے، اور رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ گرفتار افراد پر بڑے اسٹور سے $10 ملین سے زائد مالیت کا سامان چرانے کا الزام ہے۔ پولیس کے مطابق گرفتار افراد منظم نیٹ ورک کے طور پر کام کرتے تھے اور بیبی فارمولا، وائٹامنز، الیکٹرک ٹوتھ برش اور دیگر چوری شدہ سامان مخصوص وصول کنندگان کو فراہم کیا جاتا تھا، جو بعد میں ان اشیاء کو مہنگے داموں فروخت کرتے تھے۔ اب اندازہ لگائیں، یہ جناب بھارتی جو اسٹوڈنٹس ہیں، اب خاص کر جو بنیان و مرصوص نے یہ جو آپریشن سندور اور بنیان و مرصوص پاکستان کی طرف سے جو جوابی کارروائی کی گئی تھی، جس آپریشن کا نام رکھا گیا تھا، یہ جو جنگ ہوئی ہے، اس کے بعد انڈیا کے جو اندرونی اور بیرونی جو پالیسیز ہیں اس کو بڑا کرائسس کا سامنا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انڈیا کو اندرونی طور پہ جو ٹرمپ ٹیرف وار ہے
اس نے بڑا نقصان پہنچایا ہے. انڈیا کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے وہ کریش کر گئی ہے اور 50% ٹیرف لگ گیا ہے, اور اس کے علاوہ جناب مزید ٹیرف لگنے کی دھمکیاں بھی مل رہی ہیں. اور بیرونی محاذ پہ یہ کچھ 3 سے 4 ولاگ پہلے ہم نے آپ کے سامنے یہ خبر رکھی تھی. اب ہم اس کا لنک بھی ایڈ کر دیں گے کہ جو بھارتی طلباء ہیں وہ رل گئے ہیں. ایک جناب انڈین اینالسٹ ہیں, پولیٹیکل اینالسٹ ہیں, انہوں نے یہ خبر نشر کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ مودی سرکار کی پالیسیز کی وجہ سے بھارتی طلباء بیرونی محاذ پہ رل گئے ہیں, اور امریکہ نے بہت سارے بھارتی طلباء کو ڈیپورٹ کرنا شروع کر دیا تھا. یہ خبر بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھی تھی, بلکہ ساری دنیا نے اس خبر کو دیکھا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں ایک اور ولاگ میں. تھینک یو ویری مچ. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی خیال رکھیے گا. اگر آپ کو ہمارا کنٹینٹ پسند ہے تو اس کنٹینٹ کو آپ لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور ہمارے کنٹینٹ کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں ایک اور ولاگ میں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.